از خیمه هایت چگویم، کرب و بلا گشت محشر. حسین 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 حسین. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوامي فضله وامتنانه. حمدا يكون لحقه قضاء ولشكره أداء. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أمينه وحبيبه وخيرته من خلقه وحافظ سره ومبلغ رسالاته العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام الهادي النقي عليه السلام: السلام عليك يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ومهبط الوحي ومعدن الرحمة وخزان العلم ومنتهى الحلم وأصول الكرم وقادة الأمم وأولياء النعم وعناصر الأبرار ودعائم الأخيار وساسة العباد وأركان البلاد وأبواب الإيمان وأمناء الرحمن وسلالة النبيين وصفوة المرسلين وعطرة خيرة رب العالمين ورحمة الله وبركاته. درود بر محمد وآل محمد. جن کے سجدوں سے منور ہے جبین کائنات، منتسب کریں ہم ان عبادتوں کو، ان زحمتوں کو، ان کوششوں کو، اس فرش عزا کے بچھانے کو، اس سننے کو، اس بولنے کو، اس سینہ زنی کو، ان آنسوؤں کو، ان کے ساتھ
कि जहां हकीकी बका है, जब ये चीजें, ये मेहनतें, ये काविशें मुत्तसिल हो जाएंगी तो ये भी रंगे बका हासिल कर लेंगे। इसलिए अर्ज किया कि जिनके सजदों से मुनव्वर है जबीने आफ्ताब, मेरे हरफों की इबादत उन खुदा वालों के नाम, और मेरी शहरत का लहू नजरे शहीदाने वफा, मेरे जज्बों की अकीदत करबला वालों के नाम। साले गुज़श्ता और फिर उससे भी एक बरस कबल यहीं कुम अल मुकद्दसा की सरजमीन पर एक उन्वान ज़ेरे बहस रहा। बहुत कम चेहरे वहाँ पर तशरीफ़ फरमार थे, ये कोरोना की बीमारी का आगाज़ था और कोरोना में आने वाला वो पहला मुहर्रम था कि जिसमें बहुत सी मजलिसें, महफ़िलें नहीं हो पा रही थीं या बहुत महदूदियत के साथ हो पा रही थीं। तो हमारे इंतहाई अज़ीज़ वाजिबुल एहतराम बिरादर मोहतरम मौलाना ज़व्वार हुसैन अलवी साहब के यहाँ यहीं कुम अल मुकद्दसा में मुख्तसर जगह पर मोमिनीन तशरीफ़ लाते थे, बाज़ चेहरे मौजूद हैं अब भी, और हकीर के कुछ अराइज़ वहाँ पर समाअत फरमाई उन्होंने। साले गुज़श्ता इसी मकाम पर, इसी जगह पर उसी मौजू का अगला हिस्सा अर्ज़ किया बिरादराने मोहतरम उलमाए कराम की खिदमत में। हमारा मौजू था मारिफत इमाम और तफसील से बहुत सी मुकद्दमाती चीज़ें वहाँ पर अर्ज़ की गईं कि जिसका ख़ुलासा, जिसका नतीजा एक जुमले में अर्ज़ करके और गुफ्तगू को एक नए जाविये से, एक नई जहत से, लेकिन इसी उनवान के तहत, मारिफत इमाम के उनवान के तहत, इस अशरा मुहर्रमुल हराम में कि अगर सांसों ने वफा की तो लेकर के आगे बढ़ेंगे। वो ख़ुलासा ये है गुज़श्ता गुफ्तगू का कि परवरदिगार ने हमें अपनी मारिफत के हुसूल के लिए खल्क किया है और हुसूल मारिफत परवरदिगार के मुख्तलिफ तरीके जब हमने ढूंढने की कोशिश की तो सब रास्ते कहीं ना कहीं जाकर किसी बंद गली में हमें पहुंचाते थे। तो तलाश करते करते एक रास्ता हमें मिला कि जो हकीकी रास्ता था, जो सही रास्ता था, जो मुस्तकीम रास्ता था, जो आखिर तक ले जाने वाला रास्ता था, जिस रास्ते की रहनुमाई खुद पाक हस्तियों ने की थी। अदिल्ला की तरफ अभी जाना मकसूद नहीं, फकत इशारा मकसूद है। गुज़िश्ता सालों में ये बहसें तफसील से अर्ज हो चुकी। वो तन्हा रास्ता ये था कि अगर हम परवरदिगार की हकीकी मारिफत हासिल करना चाहते हैं, उसकी ज़ात तो मंतिका ममनुआ है, उसकी सिफात और उसके कमालात और उसके अफ़आल और वो दीगर चीज़ें के जहाँ एक हद तक इजाज़त है और हुक्म भी है उन वादियों में आने का, अगर उन वादियों में सफ़र करना चाहते हैं तो उसका तन्हा वाहिद और अकेला रास्ता ये है कि इंसान अपने वाजिबुल इताअत इमाम की मारिफत हासिल कर ले। अगर इमाम की मारिफत हासिल कर ली, ये जुमले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हदीस से अर्ज कर रहा हूँ कि अगर इमाम की मारिफत हासिल कर ली तो मौला फरमाते हैं कि यही मारिफत परवरदिगार है। उसकी रहमानियत को देखना है तो इंसान इमाम की रहमानियत को देख ले, उसके इल्म को देखना है तो इंसान उस हस्ती के इल्म को देख ले कि जो फरमाते हैं कि लव को शिफल गैता ओ मजदत तो यकीना, कि अगर ये कायनात के सारे पर्दे हटा दिए जाएं तो अली इब्ने अबी तालिब के यकीन में कोई इजाफा होने वाला नहीं।
اگر الہی صفات کو دیکھنا ہے تو مجسم نمونہ مظہر تام و اکمل و کامل وجود امام ہے۔ یہ تھا بہت ہی مختصر خلاصہ سال گزشتہ کی گفتگو کا، اور ایک آیہ مجیدہ سرنامہ سخن قرار دی تھی۔ ابھی جہت اس سال بدل دی، اور اس سال اگر توفیق رہی تو زیارت جامعہ کبیرہ کے کچھ فراز یہاں پر انشاءاللہ ان کو دیکھنے کی کوشش کریں گے، اور طلاب کرام، علماء کرام، سینئرز، اساتذہ، ان کی خدمت میں ایک سبق سنانے کیسی کیفیت رہے گی۔ جن دوستوں نے اس مجلس عزاء کا اہتمام کیا ہے، جامع بیست شعبہ کم کے دوستان اور ان کے ساتھ بھرپور تعاون کرنے میں شامل البعثت کے طلاب، دیگر مومنین جو کسی بھی حوالے سے تبرک میں، انتظامات میں کسی بھی حوالے سے شامل رہے ہیں، شامل ہیں، آئندہ شامل ہوں گے، ان سب کی توفیقات میں اضافے کے لیے اور ان نیکیوں کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ بلند آواز سے خاندان اہل بیت پر درود بھیجیے گا۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ۔ یہ فرش عزا بچھانا اتنا اہمیت کا حامل ہے کہ یہ ایک تربیت گاہ ہے، ہمارے بچے ان فرش عزا پر تربیت پاتے ہیں، ہمارے بچے یہاں پروان چڑھتے ہیں۔ ہم جب بچے تھے عمر کے لحاظ سے، ممکن ہے کہ حقیر جیسے لوگ ابھی بھی بہت سی بچپنیں کسی کیفیتوں میں ہیں، عمر کے لحاظ سے جب بچے تھے ہمارے والدین فرش عزا پر لے جایا کرتے تھے، جلوس عزا میں لے جایا کرتے تھے، ماتمی انجمنوں میں شرکت کیا کرتے تھے، کہیں موقع ملتا تھا سبیل لگایا کرتے تھے، کہیں موقع ملتا تھا جھاڑو دیا کرتے تھے، جوتے سیدھے کیا کرتے تھے عزاداروں کے۔ یہ چیزیں تھیں جو سبب بنی کہ آج آپ اور ہم یہاں پر ایک بار پھر فرش عزا پر موجود ہیں۔ اس زمانے میں، اس آشوب کے اندر کہ جس میں لوگ متزلزل ہیں، لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیا کریں، لوگوں کو رستہ نہیں مل رہا، لوگ پریشان ہیں، لوگ پشیمان ہیں، اور اگر کچھ چہرے ہیں جن پر اطمینان کسی کیفیت ہے تو وہ مولا کائنات کے در کے غلام ہیں، اور یہ غلامی سکھانے والے ہمارے والدین، لاکھوں سلام ہوں ان پر۔ اس فرش عزا کو کم نہ سمجھا جائے، اس فرش عزا کی اہمیت، اس کا مقام، اس کی جائگاہ، یا معصوم ہستیاں بتائیں یا ان کے در سے فیض پانے والے عرفاء اور علماء بیان کریں۔ انقلاب جب آیا اور کچھ لوگوں نے کہا حضرت امام راحل امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی خدمت میں کہ اب انداز بدل دینا چاہیے، جدید زمانہ ہے، تو سختی سے منع کیا کہ نہیں، جس طریقے سے سابقہ ادوار سے عزاداری سید الشہداء علیہ السلام چلی آ رہی ہے، اسی سنتی طریقے سے اس کو باقی رکھا جائے گا۔ یہ روشن خیالی کے کسی وہم میں آ کر اس چیز کو چھوڑا نہیں جائے گا کہ جو خود اہل بیت اطہار علیہ السلام قائم کر کے گئے ہیں۔ امام رضا علیہ السلام اپنی زندگی میں خود پر گریہ کروا کے گئے، دیگر ائمہ اطہار علیہ السلام شعراء کو، خطباء کو اشرفیاں دیا کرتے تھے اور ان کو اپنے سامنے بٹھا کر اپنا ذکر سنا کرتے تھے، اپنی مظلومیت کو بیان کروایا کرتے تھے، بعض مقامات پر ملتا ہے خود اشعار کا اضافہ کیا کرتے تھے ان اشعار کے اندر، بعض اوقات ایسا بھی تھا کہ پشت پردہ سے اہل خانہ کے گریے کی آوازیں بلند ہو جایا کرتی تھی۔ یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے، آپ نے پڑھا ہے، سنتے رہتے ہیں، اور ان کی تاثیر ہے، ان کا اثر ہے۔ ایک بچہ تھا، 13 سال کا تھا غالباً، اور جنگ کا زمانہ تھا، جب ایک طرف علی مولا کے ماننے والے اکیلے کھڑے تھے اور دوسری طرف مخالفین کے ماننے والے، کتنے ملک ایک ساتھ اکٹھا ہو کر آ گئے تھے اس جنگ کے اندر، کے جو 8 سال تک جنگ رہی۔ ایک بچہ
अपना नाम लिखवाता है जंग के लिए और उसको मना किया जाता है, ज़रा असर देखिएगा इन फर्श आया जा का कि क्या असर है। मना किया जाता है तो जहाँ तक मुमकिन होता है वो जाता है, गुजारिश करता है, इल्तिमास करता है। जब उसकी नहीं सुनी जाती तो यहाँ के वक्त के सदर के दफ्तर जा पहुँचता है और न जाने किस तरीके से इजाज़त पा के जब सदर मोहतरम को आता देखता है तो उनकी आबा के साथ जा लिपटता है। वो सदर मोहतरम कौन थे? इमाम खुमैनी उस वक़्त रहबर थे और उस वक्त रहबर मुअज़्ज़म इस मुल्क के सदर थे। तो आगा की खिदमत में जाकर अर्ज करता है कि आगा इन खुतबा से कह दीजिए कि जब मुहर्रम आए ना तो हजरत कासिम के मसाइब पढ़ना छोड़ दें। क्यों बेटा? तो इसने अर्ज की कि इस वजह से कि या वो मसाइब गलत हैं, वो 13 साल के नहीं थे, वो कम से नहीं थे, वो नौजवान नहीं थे, और या फिर अगर उनको वाकई इजाजत दी गई थी तो मुझे इजाजत क्यों नहीं दी जा रही? ये जज्बा कहां से आया? इन्हीं फरशाए अज़ा पर पलने बढ़ने से आया। अपने मौजू को शुरू करते हैं। ज़ियारत जामिया कबीरा को सरनामा सुखन करार दिया है और जिस तरीके से नाम इसका जामिया है, ये ज़ियारत वाकई सिफात इमाम का एक अजीम मजमुआ है। इमाम खुमैनी रिजवानुल्लाह ताला अलैह 15 साल नजफ अशरफ में क्याम के दौरान हर रोज मौलाए कायनात के हरम में जाके ज़ियारत जामिया की तिलावत किया करते थे। इनकलाब लाने वाली हस्ती, दिगरगूं करने वाली हस्ती मुआशरों को, लेकिन रूह की तकवियत कहाँ से ले रही हैं? मारिफत कहाँ से ले रही हैं? इर्तिबात कहाँ पे बरकरार कर रही हैं? 15 साल की इन रियाजतों का नतीजा था इनकलाब। 15 साल तक ज़ियारत जामिया, और फिर किसने नाम नहीं सुना होगा हजरत आयतुल्लाह बहजत रिजवानुल्लाह ताला अलैह का, कि जिनका नाम भी बहजत और जिनका जिक्र सुनने से अहले मारिफत के चेहरे खिलखिला उठते हैं। बाज़ उलमा बयान फरमाते हैं 70 साल आसान नहीं है। हम कोशिश करें 40 दिन ज़ियारत आशूरा पढ़ने की तो बीच में शैतान किसी न किसी दिन भुला देता है और फिर वो 40 का अदद फिर दोबारा से हम लोगों को शुरू करना पड़ता है। दुआए अहद 40 दिन पढ़नी कोई मुश्किल नहीं है, नतीजा इमाम जमाना की हमराही की सूरत में मिलेगा, लेकिन हम लोग शुरू करते हैं कहीं ना कहीं शैतान ऐसा जरबा लगाता है कि हमें किसी दिन भूल जाती है। 70 साल आयतुल्लाह बहजत ने बिला नागा ज़ियारत जामे कबीरा की तिलावत की है। नजफ में हो तो मौलाए कायनात के हरम में, करबला में हो तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम में, मशहद मुकद्दस में हो तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम में जाके, और कुम अल मुकद्दसा में हो तो जनाबे बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा के हरम में। लेकिन 70 साल कोई दिन छोड़ा नहीं है ज़ियारत जामे कबीरा की तिलावत से। जानते थे कि कोई चीज है, कोई राज है, कोई बात है इस ज़ियारत के अंदर। आज शायद शुरू ना कर पाए लेकिन एक आगाज इस वादी में हाजिर होने का एक आगाज आज करने की कोशिश करते हैं अपने इस मुख्तसर वक्त में। ज़ियारत जब हम पढ़ते हैं तो 3 हदफ हो सकते हैं हमारे। एक हदफ सवाब है, हम बहुत से काम सवाब की नियत से करते हैं, हरम जाते हैं सवाब के लिए, कुरान मजीद की तिलावत करते हैं सवाब के लिए, मजलिस में आए बैठे हैं सवाब के लिए। सवाब तो हदफ होता ही होता है। एक इससे अगला हदफ भी होता है कि जब हम इन ज़ियारत नामों को पढ़ें तो इनके मानी के अंदर गौर करें, समझने की कोशिश करें। जब समझने की कोशिश करेंगे तो हम मारिफत की वादी में कदम रखेंगे। बस पहला मरहला सवाब का मरहला है। कुछ लोग मुमकिन है सवाब तक रुक जाते हों, कुछ लोग इससे एक कदम आगे अगली वादी में वारिद हो जाते हैं और वो है मारिफत की वादी।
کہ اس رستے سے امام کی، معصوم کی، پاک ہستی کی معرفت حاصل کرتے ہیں۔ اور میں یہیں پہ عرض کر دوں کہ جس شخص سے یہ نقل ہے زیارت، امام علی نقی علیہ السلام کی خدمت میں وہ حاضر ہوا، مولا کی پاک ذات پر بلند آواز سے درود بھیجیے گا، اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ اور عرض کی کہ ایک ایسی جامع اور مکمل زیارت تعلیم فرمائیے کہ جس پاک ہستی کے حرم میں بھی ہم زیارت کا شرف حاصل کریں تو وہاں اس زیارت کو پڑھ سکیں۔ تو اس کے جواب میں مولا نے یہ زیارت تعلیم فرمائی تھی۔ اس زیارت کی سند بھی بہت معتبر ہے، اس کے مفاہیم بھی بہت اعلیٰ ہیں، اور معرفت کا ایک سمندر ہے یہ زیارت۔ تو دوسرا ہدف ہمیں ان زیارت ناموں سے اور خاص کر اس زیارت سے جو حاصل ہو سکتا ہے، ہونا بھی چاہیے یہ ہدف، وہ ہے معرفت کا حصول۔ اور ہمارا عنوان جو ہے ان چند دنوں کا، وہ بھی معرفت امام ہے، کہ امام معصوم کی معرفت حاصل کریں۔ ایک قدم اور معرفت کی وادی میں یہ محرم ہمیں لے کر کے چلا جائے، اور وہ قدم جب بڑھا لیں ہم اور قریب ہو جائیں ولی اللہ العظم کے، اور قریب ہو جائیں حجت خدا کے، اور قریب ہو جائیں انسان کامل کے، تو اس وقت یہ 9 دن گزارے ہوئے اپنا اثر دکھائیں عاشورہ کے دن، کہ جب ہمارے آنسو ان آنسوؤں کے سمندر میں شامل ہو جائیں، غرق ہو جائیں، گم ہو جائیں، کہ جو آنسو پردہ غیبت سے بہائے جا رہے ہیں۔ بس اس ہدف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ 9 دن گزارنے کی کوشش کریں۔ لیکن عزیزان، جس تیسرے ہدف کی طرف جانے کی ہمیں کوشش کرنی ہے، تیسرا مرحلہ، تیسرا قدم، کہ جو معرفت امام کے ساتھ ضروری ہے، وہ ہے تجدید عہد، تجدید میثاق، اپنے وعدے کی تجدید، اپنے وعدے کو دوبارہ سے زندہ کرنا، اپنے وعدے کی طرف دوبارہ سے توجہ کرنا۔ وہ عہد جو ہم نے کہیں باندھا ہوا ہے، وہ عہد کہ جو ہم نے کسی کے ساتھ کیا ہوا ہے، وہ عہد جو کسی زمانے میں ہم سے سرزد ہوا تھا، وہ عہد جس کا نتیجہ آج آپ کا اور ہمارا یہاں بیٹھنا ہے۔ میں عرض کروں گا کس طریقے سے، زیادہ تفصیل سے نہیں لیکن اشارہ ضرور کروں گا کہ ہمارا یہاں بیٹھنا اس عہد کا نتیجہ ہے۔ اتفاقات زمانہ ہمیں یہاں نہیں لائے، دنیا میں کچھ بھی۔ گزشتہ سال کی ایک مجلس میں بہت ہی ضمنی ایک نقطے کے تحت یہ جملہ عرض کیا تھا، اور آج پھر دہرا رہا ہوں کہ دنیا میں کچھ بھی اتفاقی طور پر نہیں ہوتا۔ یہ ہمارا وہم و خیال ہے، ہم کہتے ہیں اتفاق ہوا، فلاں شخص سے مل لیے ہم رستے میں، اتفاق ہوا یہ حادثہ پیش آ گیا، اتفاق ہوا وہ ہو گیا، اتفاق ہوا فلاں کام ہو گیا۔ نہیں، اتفاق نہیں ہوتا، ایک سیریز ہوتی ہے، تسلسل سے مختلف علتیں آپس میں مل رہی ہوتی ہیں، جو کہ پشت پردہ ہوتی ہیں، پردے کے پیچھے یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے، ایک پوری کہانی ہے۔ عالم نورانیت کے اندر ایک پوری کہانی چل رہی ہوتی ہے، عالم مادہ کے اندر ایک پوری کہانی چل رہی ہوتی ہے، ہمیں دکھائی نہیں دے رہی ہوتی ہے، پشت پردہ ہوتی ہے، اچانک نتیجہ ہمارے سامنے آتا ہے، ہم کہہ بیٹھتے ہیں کہ اتفاق ایسا ہو، اتفاق کچھ بھی نہیں ہے، یہ اتفاق ہی نہیں ہے ہمارا یہاں جمع ہونا، ہمارا اس زمانے میں پیدا ہونا، ہمارا ان گھروں میں پیدا ہونا۔ وہ عہد کون سا ہے جس کی تجدید کرنے کے لیے ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں؟ وہ عہد کون سا ہے کہ زیارت جامعہ کبیرہ کے ذریعے جو معرفت امام کی وادیوں کی سیر ہے، وہ ساتھ ساتھ ہمیں وہ عہد یاد کروائے گی؟ وہ عہد کون سا ہے؟ وہ عہد عزیزان عالم میثاق کا عہد ہے۔ اشارہ کر کے گزروں گا، علماء تشریف فرما ہے، اور ہمارا چونکہ ڈائریکٹ موضوع بھی نہیں ہے، مقدماتی گفتگو ہے۔ عالم زر، عالم میثاق، عالم الست کا عہد،
کہ جہاں پر ایک عہد لیا گیا تھا، ایک وعدہ لیا گیا تھا، کچھ پیمان باندھے گئے تھے، وہ عہد و پیمان در حقیقت ولایت اہل بیت سے متعلق ہے۔ الستو بربکم قالوا بلا، یہ اس کا ابتدائیہ ہے، یہ اس کا بڑا عنوان ہے، یہ وہ عنوان ہے جو سب جانتے ہیں، لیکن ایک عنوان کے جو یا بھلا دیا جاتا ہے یا خبر نہیں ہے، خاص لوگوں کو پتا ہے، اہل عزا کو خبر ہے، اہل ولا کو خبر ہے، وہ ولایت کا عہد تھا کہ ربوبیت کا اجرا جن ہستیوں کے ذریعے سے ہونا تھا۔ سال گزشتہ تفصیل سے عرض کیا تھا کہ منصبہ الہیہ اتفاقی نہیں ہے، یہ ولایت الہیہ اتفاقی نہیں ہے، خود سے جس کو جی چاہا بنا دیا خلیفۃ اللہ ایسا نہیں ہے، یہ منصبہ الہیہ پروردگار ہی طے کرتا ہے کہ کس کو دینے ہیں۔ یہ ولایت کا عہد تھا، اور روایات بہت سی ہیں، بہار الانوار میں بہت سی روایات ہیں، 70 سے زیادہ روایات اس ان مطالب کو بیان کرتی ہیں، جس میں بتایا گیا کہ سب سے پہلے پتھروں میں سے عقیق نے اس ولایت کا عہد قبول کیا تھا۔ کیوں عقیق کی انگوٹھی پہن کے نماز پڑھنے سے ثواب بڑھ جاتا ہے؟ انگوٹھیوں میں، نگینوں میں جب نام آتا ہے تو عقیق کا نام سر فہرست کیوں آتا ہے؟ اہل بیت اطہار علیہ السلام اس کی اتنی تاکید کیوں کرتے ہیں؟ یہ باتیں جڑتی ہیں بہت پیچھے سے۔ عقیق وہ پتھر تھا جس نے سب سے پہلے مولا کائنات کی ولایت کو قبول کیا تھا عالم میثاق کے اندر۔ اسی طریقے سے ایک روایت کے اندر ہے کہ بہت سی چیزوں کو، انسانوں کو، حیوانوں کو، جمادات کو، نباتات کو، سب کو اس امتحان سے گزارا گیا، سب کو اس سوال سے گزارا گیا، سب کے سامنے حقیقتوں کو پیش کیا گیا، جنہوں نے قبول کر لیا، انسان تھے تو وہ اچھے انسان بنے، با کردار انسان بنے، مکتب اہل بیت کے پیروکار بنے، شیعہ بنے، پتھروں میں سے تھے تو ان کو ہاتھوں میں سجانا ثواب قرار پایا، پودوں میں اور نباتات میں تھے تو وہ پھل اور وہ پھول خوشبودار اور خوش ذائقہ قرار پائے۔ یہ روایات پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے۔ اور جنہوں نے قبول نہیں کیا وہ بد کردار بنے، وہ لا حاصل بنے، وہ بے قیمت بنے، اور وہ متعفن مخلوقات بنے کہ جنہوں نے اس عہد کو قبول نہ کیا۔ اور دعائے عہد کے اندر جو 40 دن پڑھنے کی تاکید ہے، جس میں ہم ایک لفظ پڑھتے ہیں اجدد، جب تجدید عہد کی بات ہوتی ہے اجدد، یہ نہیں کہتے کہ میں عہد باندھنے لگا ہوں، کبھی آپ نے پڑھا کہ میں عہد باندھنے لگا ہوں؟ نہیں، ہمیشہ پڑھتے ہیں، چاہے پہلی دفعہ زیارت پڑھی ہو، جس نے پہلی دفعہ پڑھی ہو زندگی میں، وہ بھی کہتا ہے کہ میں تجدید عہد کرنے لگا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عہد کہیں اور باندھا گیا تھا، اور جس طرح سے میں عرض کر رہا تھا کہ اتفاق کچھ بھی نہیں ہے، شکر ادا کیا کریں پروردگار کا سجدوں میں جا کے ہم لوگ، کہ ہم شیعہ گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں، ہم ان پاک ہستیوں کو ماننے والے گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں۔ روایات کہتی ہیں یہ وہ عہد تھا جس کا نتیجہ یہ ملا ہے کہ مکتب اہل بیت کے ماننے والے بنے، یہ وہ عہد تھا جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج حوزہ علمیہ قم کے اندر موجود ہیں آپ، یہ وہ عہد تھا جس کا نتیجہ ہے کہ آج فرش عزا پر بیٹھے ہم لوگ۔ البتہ علماء بیان کرتے ہیں، اب ذہنوں میں مختلف سوالات ایجاد ہوتے ہیں، ایک دو سوالوں کے جواب میں دیتا چلوں، کہ یہ اس زمانے، اس جو عالم تھا، عالم میثاق، اس عالم کے تقاضوں کے مطابق اختیاری تھا، اجباری نہیں تھا، ورنہ کوئی کہہ سکتا تھا کہ میں، میری یہ وضعیت ہے، میری یہ کیفیت ہے، میری یہ کنڈیشن ہے، وہاں عہد لیا گیا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، مجھے تو خبر ہی نہیں تھی، ایک اجبار تھا، ایک جبر تھا، ایسا نہیں۔ علماء بیان کر فرماتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہمیں اس کی حقیقتوں کا نہیں پتہ، وہ عالم کیا تھا ہمیں بھی یاد نہیں ہے۔ کیوں یاد نہیں ہے؟ بدن کی عینک لگا لی ہے ہماری روح کی آنکھوں نے،
اگر یہ بدن کی عینک نہ ہوتی ہماری روح بہت سے حقائق کو سمجھ سکتی تھی۔ ایک خاص فریم کی عینک لگا لی جائے، ایک خاص رنگ ہو اس کا اور ایک خاص جگہ تک دکھا سکے، تو جو عام آنکھوں کے ساتھ انسان دیکھ سکتا تھا اس کے سامنے محدودیت ایجاد کر دی گئی۔ یہ بدن ایسی ہی محدود قسم کی ایک عینک ہے کہ جو ہماری روح کی بصارت اور بصیرت کے سامنے لگا دی گئی ہے، ہمیں یاد نہیں ہے وہ باتیں، ہمیں دکھائی نہیں، ہم کہتے ہیں پتہ نہیں کیا تھا۔ یہ بدن کی محدودیت اختیاری تھا، علماء بیان فرماتے ہیں، اور اس اختیار سے ہم نے یہ باندھا۔ دوسرے شبہ کا جواب بھی میں بہت اشارتاً عرض کر دوں کہ اچھا اب تو باندھ لیا، اب کیا کریں، اب متوجہ ہو گیا کوئی شخص، غلط کیا، جو بھی کیا غلط کیا، اب آنا چاہتے ہیں، تو اس کا جواب علماء یہ دیتے ہیں کہ پروردگار نے بدا کا راستہ کھلا رکھا ہے، تبدیلیاں ممکن ہیں، کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہے۔ وہاں عہد باندھ لیا اور یہاں پر انتہائی برے کردار کا حامل بن گیا، بھلا دیا اس عہد کو، یہ بھی ممکن ہے۔ اور کسی نے ممکن ہے وہاں عہد نہ باندھا ہو لیکن اب متوجہ ہو جائے، اب اس تک کوئی حق کا پیغام پہنچ جائے اور اس کے اندر کوئی ایسی اچھائیاں ہوں، کوئی ایسا زمینہ ہو، اس کے والدین کی کوئی ایسی نیکیاں ہوں یا ایسا کچھ بھی اس سے سرزد ہو جائے کہ جس کا نتیجہ اس کو یہ ملے کہ اس کو ہدایت کے لیے چن لیا جائے اور منتخب کر لیا جائے، تو اس کے لیے بھی پلٹنے کا رستہ باقی ہے۔ پچھلے سال عرض کیا تھا، وہی مثال دوبارہ دیتا ہوں کہ یہ ایسا رستہ ہے کہ جس پر پورے رستے آخر تک، یعنی آخری سانس کی منزل تک، جگہ جگہ پہ یو ٹرن کی فیسلٹی اور سہولت موجود ہے۔ اگر حق کی طرف جا رہے ہیں اور سیدھے رستے پر جا رہے ہیں تو ان کے لیے بھی جگہ جگہ یہ امکان موجود ہے کہ پلٹنا چاہیں شیطنت کی طرف تو پلٹ سکتے ہیں، اپنی آخری سانس تک بھی یہ موقع موجود ہے۔ اور جو غلط رستوں پہ جا رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ رستہ موجود ہے کہ آخر پر بھی پلٹ آئیں اور ادھر کو آ جائیں تو ان کو بھی حر بنا کے سینے سے لگا لیا جاتا ہے۔ بس عالم الست کے کیے ہوئے وعدوں کی وجہ سے اگر کوئی شخص اس دنیا میں ابھی تک بھٹک رہا ہے تو اس کے لیے یہ خوشخبری موجود ہے کہ توبہ کا رستہ کھلا ہے۔ اور بعض روایات حیران کن روایات ہیں عزیزان، جو سوچ کے آیا تھا آج وہ مکمل نہیں ہو پائے گا، کچھ باتیں مقدماتی کل انشاءاللہ ان کی تکمیل کی طرف ہم بڑھیں گے، اور انہی باتوں پہ آج یہیں پہ گفتگو کو روکنا پڑے گا چونکہ وقت بہت سرعت سے گزر رہا ہے۔ تو یہ رستے ہر وقت کھلے، کہیں کیا پتہ کوئی آنسو کام آ جائے، کوئی نیکی کام آ جائے، کوئی بھلائی کام آ جائے۔ اور جیسے میں شروع میں عرض کر رہا تھا کہ ان مجلسوں کی اہمیت کو کم نہ سمجھا جائے، ان عزا خانوں کو سجانے کی اہمیت کو کم نہ سمجھا جائے، یہاں پر تبرک تقسیم کرنے کی اہمیت کو کم نہ سمجھا جائے، گریا کرنے کی اہمیت کو کم نہ سمجھا جائے، اور اپنا وقت، اپنا مال، اپنا سرمایہ اس راہ میں خرچ کرنے کو کم نہ سمجھا جائے۔ آغا پناہیان ایک واقعہ بیان کر رہے تھے جو خود انہوں نے سنا، جس کے ساتھ پیش آیا ان کی زبانی، اور وہ کہہ رہے تھے کہ میں ایسے واقعات بیان نہیں کرتا معمولاً، لیکن چونکہ اتنی زیادہ اسناد لائی گئی تھیں کہ میرے لیے واضح ہو گیا تھا، علماء اور ڈاکٹرز مختلف لوگوں نے تصدیق کی تھی اس واقعہ کی۔ وہ واقعہ کیا تھا؟ کہتے ہیں کہ میں ایک جگہ، ایک شہر میں گیا تو وہاں مجھے بتایا گیا کہ آپ کو ایک شخص کے ہاں لے جاتے ہیں کہ جو اپنے ہاں مجلس عزا کا اہتمام کرتے ہیں، اہل عزا ہیں، فرش عزا بچھاتے ہیں، اور ان سے آپ کو ملوانا ضروری ہے، کچھ بات ہے جو وہیں جا کے آپ کے سامنے عرض کریں گے۔ کہتے ہیں جب مجھے لے کر کے گئے تو میں نے دیکھا کہ بہت بڑا صحن ہے وہاں پہ، اور مجلس جس طرح سے آپ نے اہتمام کر رکھا ہے اس طریقے سے وہ دیواریں سیاہ پوش تھیں، لیکن مجلس عزا کا سلسلہ ختم ہو چکا تھا، ابھی اس سامان کو سمیٹا نہیں گیا تھا، محرم کے ایام تھے،
کہتے ہیں ہم وہاں پر گئے، ایک بزرگ تشریف فرما تھے، ان کے بیٹے ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ہمیں وہاں پر بٹھایا گیا اور ان سے کہا گیا کہ آپ اپنا واقعہ انہیں سنائیے۔ تو وہ بابا پناہیان کہتے ہیں وہ تکلف کرنے لگے، کہتے ہیں نہیں نہیں بس کچھ نہیں، تو چلیں آپ لوگ خود ہی بتا دیں۔ تو جیسے انسان کثر نفسی سے کام لے رہا ہوتا ہے، تو جب اصرار کیا گیا کہ نہیں آپ اپنا واقعہ اپنی زبانی خود بتائیے، تو پھر انہوں نے جو واقعہ سنایا بس آخری چند منٹوں میں، میں معرض کرتا ہوں اور ذکر مصیبت تبرکن۔ وہ کہتے ہیں، آغا پناہیان بتاتے ہیں کہ انہوں نے مجھے سنایا یہ واقعہ کہ میں اتنا مریض ہو گیا تھا کہ میرے بدن میں کیڑے پڑ گئے تھے، ہسپتال سے مجھے باہر نکال دیا گیا تھا، مجھے گھر بھیج دیا گیا تھا کہ اس کی آخری سانسیں ہیں، جتنی آتی ہیں اس کو گھر لے جائیے، لا علاج ہو چکا ہے یہ شخص، اس کے بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ چھوٹا سا گھر، چھوٹا سا ذہن، ایک حجرے کے اندر، ایک کمرے کے اندر مجھے لٹا دیا گیا، اور کوئی شخص بھی میری عیادت کو نہیں آتا تھا، کبھی کوئی کھانا دے کے چلا جاتا تھا، پاس بیٹھنا بھی کوئی گوارا نہیں کرتا تھا، بدن کی کیفیت ایسی تھی، اور میں بھی اپنے آخری وقت کو، اپنی آخری سانسوں کو وہاں پہ گزار رہا تھا۔ تو کہتے ہیں کہ محرم کے ایام آئے، میری والدہ مجلس سننے کے لیے گئیں، مجلس سے واپسی پر وہ میرے پاس آئیں، میرے کمرے کے اندر آئیں، اور وہاں پر آ کر ایک رومال میرے بدن پہ پھیرنا شروع کیا کہ جس میں وہ آنسو جمع کر کے لائی تھیں کہ جو مجلس عزا میں بہائے تھے مولائے سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کے غم میں اور شہدائے کربلا کے غم میں۔ کہتے ہیں کہ بہت گریہ کر رہی تھیں، ان کے بین، ان کا گریہ، ان کا توسل میری کیفیت کو بھی بدل رہا تھا، اور میں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ اگر مجھے شفا مل جائے تو میں امام حسین علیہ السلام کے رستے میں خرچ کروں گا، گلی کوچوں میں تبرک بانٹتا پھروں گا۔ کہتے ہیں بس مجھے یہ یاد ہے کہ یہ جملے میری زبان پہ بار بار آ رہے تھے کہ میں گلی کوچوں میں تبرک بانٹتا پھروں گا، میں گلی کوچوں میں تبرک بانٹتا پھروں گا اگر مجھے شفا مل جاتی ہے۔ کہتے ہیں کہ کچھ ہی بعد کوئی بہت عظیم نورانی شخصیت تشریف لائیں اور میرے ساتھ جو کرسی پڑی تھی اس پہ آ کر بیٹھ گئے۔ ان کا لہجہ، ان کا کلام بہت ہی نرالا اور بہت ہی عجیب تھا۔ اب پناہیان کہتے ہیں وہ اس انداز سے بار بار ان کے انداز گفتگو کا تذکرہ کرتا تھا وہ شخص کہ جیسے اس سحر میں ابھی تک مبتلا ہے یہ شخص، کہ بہت ہی انوکھا انداز تھا گفتگو کا۔ اور انہوں نے کہا کہ تمہاری یہ کیا کیفیت ہے؟ تو کہتے ہیں کہ میں نے اس وقت کہا، وہی جملے دہراتا رہا کہ میں امام حسین علیہ السلام کے لیے گلی کوچوں میں تبرک بانٹتا پھروں گا اگر مجھے شفا مل جاتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ تمہیں شفا مل جائے گی۔ یہ کہتے ہیں آپ کون ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ میں خود حسین ابن علی ہوں جو تمہاری شفا لے کر آیا ہوں۔ اٹھو، باہر صحن میں چلو اور وہاں جو پانی کا جو نلکا ہے اس کو کھولو اور اس سے کچھ پانی پیو، تمہیں شفا مل جائے گی۔ کہتے ہیں میں اٹھا، طاقت نہیں تھی جسم میں، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ میں چل پھر رہا ہوں، میں نے پانی پیا، مجھے شفا مل گئی، اور میں حسین حسین کرتا ہوا جس وقت اپنے اہل خانہ کے پاس آیا تو سب حیران تھے، گلی محلے میں یہ بات نکلی، اہل محلہ بھی جمع ہونے لگ گئے۔ کہتے ہیں آغا نے جاتے ہوئے ایک جملہ کہا تھا کہ وہ جو وعدہ کیا ہے وہ پورا کرو گے نا۔ اچھا میں ایک اور جملہ یہاں اضافہ کر دوں، یہ کہہ رہا تھا کہ میرے زبان پہ تبرک تھا، مولا نے خود اضافہ کیا، مولا نے فرمایا کہ کیا تم میرے لیے مجلس عزا کا اہتمام کرو گے؟ اس نے کہا مولا ضرور کروں گا۔ مولا نے کہا کتنے دن؟ کہا کہ سوچ تو نہیں رہا تھا میں اچانک ہی، میں نے کہا مولا کتنے دن کروں؟ 10 دن کروں گا۔ مولا فرماتے ہیں 10 دن کیوں، 18 دن کیوں نہیں کرو گے؟ میری ماں زہرا 18 سال کی تھیں جب ان پر ستم ڈھایا گیا، ان کی یاد میں 18 دن تم مجلس عزا منعقد کرنا۔ کہتے ہیں مولا چلے گئے، یہ کہہ کے کہ وعدہ یاد رکھنا۔ کہتا میں بعد میں جب محلے کی مسجد میں گیا تو لوگ پہچانتے نہیں تھے، لوگ کہتے تھے، اس کا نام تھا ماشاء اللہ، کہتے تھے یہ ماشاء اللہ کی کتنی شبیہ ہے وہ جو مرحوم ہو گیا،
یعنی لوگوں کو میرے مرنے کا یقین تھا، ایک نجار تھا، ایک بڑھئی تھا، ایک غریب آدمی تھا، مر گیا ہوگا، اب کتنا عرصہ گزر گیا۔ کہتے ہیں جب میں نے ان کو بتایا کہ میں خود وہ ہوں تو لوگ یقین نہیں کرتے تھے۔ محرم آ گیا، اگلے سال محرم قریب آیا تو کہتا کہ میں جتنا اس بیماری سے تڑپ رہا تھا اس سے زیادہ میرا دل اس غم میں جل رہا تھا کہ محرم سر پہ ہے اور جیب میں پیسے نہیں ہیں کہ آقا کے ساتھ کیا ہوا وعدہ پورا کر سکوں۔ تو میری ماں نے مجھے حوصلہ دینے کے لیے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، چائے بنا لینا اور گلی کے کونے پہ کھڑے ہو کے تقسیم کر دینا مومنین کے اندر، عزاداروں کے اندر۔ کہتے ہیں نہیں، میں نے مجلس عزا کا وعدہ کیا تھا۔ کہتے ہیں جب میری بے چینی بے تابی اتنی بڑھی کہ اب میں اپنے کیفیت سے بے کیفیت ہو رہا تھا، تو ایک مرتبہ پھر میرے گھر کی دیواروں نے اس نورانی وجود کی زیارت کی۔ کہتے ہیں کہ اب مجھے کیفیت یاد نہیں ہے، لیکن اتنا یاد ہے کہ آقا ایک دفعہ پھر تشریف لائے اور کہا کہ اب دوبارہ کیوں غمگین ہو گئے ہو؟ تو کہتے ہیں کہ آقا آپ کے وعدے کے وفا کرنے کا وقت قریب آ چکا ہے، لیکن میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں اس لیے غمگین ہوں۔ آقا نے کہا کہ غمگین نہ ہو، تم فرش عذاب بچھاؤ، اس کا اہتمام جانے اور حسین ابن علی جانے۔ اور وہ کہتا ہے ماشاءاللہ نجار، آقا پنایان فرما رہے تھے، وہ کہتا ہے کہ آقا نے کہا کہ ایک جھاڑو لاؤ اور خود صحن کے اندر جھاڑو دینا شروع کیا کہ میرے عزادار یہاں پر آ کر بیٹھیں گے، میرے عزادار یہاں پر آ کر بیٹھیں گے۔ اور پھر کہتا ہے کہ تشریف لے گئے آقا، میں نے نماز ادا کی، نماز کے بعد فرش عزا بچھانا شروع کیا، گھر میں جو کمبل وغیرہ تھے وہ زمین پر بچھانا شروع کیے، تو ہمارے محلے کا ایک تاجر جو ایک امیر آدمی تھا اس نے ایک گاڑی لا کر کے روکی ہمارے گھر کے دروازے پہ، دستک دی اور سامان اٹھا کر صحن میں لانا شروع کر دیا۔ تبرک کا سامان، چاول ہیں، دیگچہ ہے، ایندھن کا سامان ہے، دیگر چیزیں ہیں۔ کہتے ہیں میں حیرانگی کے عالم میں اس سے پوچھتا ہوں کہ یہ تم کیوں لا رہے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں خاموش ہو جاؤ، جو تم نے دیکھا ہے میں نے بھی وہی خواب میں دیکھا، مجھے بھی انہوں نے ہی یہ کرنے کا دستور دیا ہے۔ وہ دن آگا پتائیں کہتے ہیں، اور آج کا دن، جیسے جیسے خبر پھیلی، کسی مومن نے ساتھ والا گھر خرید کر اس صحن میں اضافہ کیا، کسی مومن نے کوئی اور چیز خریدی، اب اتنا بڑا عزاخانہ بن چکا تھا۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میرا وجود، میری سانسیں، میرا صحن، میرا کمرہ، میرا یہ سب کچھ، میرا عزاخانہ آقا کی عنایت ہے، میری یہ سانسیں ان کی عطا ہے۔ عزیزان، اس فرش عزا پر آنا کم نہ سمجھیں، یہ وہ گھڑیاں ہیں، یہ وہ لمحے ہیں کہ جو خاص لطف کیا گیا ہے کہ آپ اور ہماری زندگی میں ایک مرتبہ پھر لکھی گئی ہیں۔ اور جس طریقے سے میں عرض کر رہا تھا کہ تجدید عہد کی طرف توجہ کے دن ہیں، ایسی ہستیاں گزری ہیں کہ جنہوں نے وعدہ وفائی کی مثالیں قائم کر دی ہیں۔ لوگ جو تو نہیں آئے آقا کے ساتھ، نہیں آئے، لیکن جو مدینہ سے چلے، مکہ سے چلے، کربلا تک ساتھ رہے، پورے رستے میں تاریخ گواہ ہے کہ وہ ایک لمحہ اپنے آقا سے جدا ہونا گوارا نہیں کرتے تھے، انصار حسین علیہ السلام۔ لیکن ایک وفاؤں کی مثال ایسی ہے، ایک ہستی ایسی ہے کہ جس کو آقا نے خود بھیج دیا، تاریخ میں ایک جملہ نہیں ملتا کہ حضرت مسلم نے یہ کہا ہو کہ آقا نہیں، مجھے تو کربلا آنا تھا، مجھے کوفہ کیوں بھیج رہے ہیں؟ عہد وفا کرنے کا نمونہ اور مثال تھے حضرت مسلم۔ کعبے سے ظہور کریں گے حضرت، لیکن مرکز حکومت جس جگہ کو بنائیں گے وہ مسجد کوفہ ہے، اور اسی مسجد کوفہ میں کیا مقام ہے سفیر حسین کا، کیا مقام ہے وفائیں نبھانے والی ہستی کا، کیا مقام ہے
उस रस्ते पर खुद को कुर्बान करने वाले जनाब मुस्लिम का कि जहां पर आखिरी आलमी हुकूमत का मरकज बनने जा रहा है वहां पर जनाब मुस्लिम का मजार और मरकज। मुख्तसर करूं, अहद छोड़ दिया बेवफाई की अहले कूफा ने और जनाब मुस्लिम को तन्हा करना शुरू कर दिया। जनाब मुस्लिम खत लिख चुके थे आका जनाब मुस्लिम के खत के मुताबिक कि 18,000 अहले कूफा बैत कर चुके हैं, राहिए कूफा हो चुके थे, लेकिन बद अहदियों की नई तारीख लिखी गई, सिक्कों की झनकारें काम आई, तलवारों की चमक काम आई, खौफ व हिरास काम आया और जनाब मुस्लिम सफीर हुसैन नुमाइंदे हुसैन तन्हा कर दिया गया। और एक वो वक्त आया कि जब नमाज अदा करने के लिए मस्जिद कूफा में गए तो पीछे सिर्फ 30 लोग थे, जब नमाज तमाम की तो जनाब मुस्लिम के पीछे 10 लोग थे, लेकिन जब बाबे किंदा से गुजरे तो सफीर हुसैन तन्हा हो चुके थे। एक फिक्र थी और बस एक फिक्र कि दुरुस्त है कि इल्मे इमामत से आका जानते हैं कि कूफा के हालात बदल चुके हैं, लेकिन एक जिम्मेदारी मुस्लिम को भी निभाना है। मुस्लिम को जिस काम के लिए भेजा गया था अब बुलाया था तो ना आने का पैगाम भी मुस्लिम को भेजना है कि इस बेवफा शहर में हुसैन अपनी मुखद्दरात को अपनी बहनों को लेकर ना आए। लेकिन जिधर जाते आगे पहरा बैठा था। एक रात गुजर गई, दूसरा दिन एक टूटी थी टूटी सी मस्जिद में जनाबे मुस्लिम ने गुजारा। अगली रात फिर रास्ता तलाश करने लगे, जिधर जाते हैं सिपाह लगी है फौज लगी है। थक हार के सबीरे हुसैन एक घर के चबूतरे पर बैठ गया। वो तोआ वो खातून जो अपने बेटे के इंतजार में थी, जब उसने दरवाजा खोला और देखा कि कोई दहलीज पर बैठा है तो कहती है कि ऐ जवान हालात अच्छे नहीं हैं, हुसैन के सबीर आए हुए हैं, फौजें उनको तलाश कर रही हैं, ये वक्त अच्छा नहीं है, अपने घर को पलट जाओ। ये कहकर के चली गई और वापस आई तो देखा फिर बैठे हैं, पानी मांगा उसने पानी ला करके दिया, फिर चली गई फिर आई देखा तो फिर बैठे हैं, तो कहती है कि देखो, अब लहजा बदला हुआ था, देखो मैं एक बेवा हूं, मुझे गवारा नहीं है कि मेरे घर की तहलीज पर कोई जवान बैठा हो। तो उस वक्त कहते हैं कि मैं कहां जाऊं कि जिसका कोई घर ना हो, पूछिए तुम कौन हो। कहते हैं कि मैं मदीना से हूँ, मदीना का नाम सुना तोवा चौंक उठी, मदीना से कहां से हो। कहते हैं पूछे बनी हाशिम से हूँ, और उसके ताज्जुब में इजाफा हुआ, कहा अपना नाम बताओ, तो कहते हैं कि मैं हुसैन का गरीब मुस्लिम इब्ने अकील हूँ। तो उस वक्त कहती है कि आका मुझे माफ कर दीजिए, घर के अंदर तशरीफ लाइए, कुछ ना खाया पूरी रात उसके घर में इबादत में गुजार दी, मैं छोड़ रहा हूँ सारे वाकियात को। उसके बेटे ने मुखबरी कर दी, जब फजर का वक्त करीब था फौजें आ गई नमाज अदा कर चुके, तो फौजों के घोड़ों के टापों की आवाज सुन के सफीर हुसैन ने गवारा नहीं किया कि ये फौज इस औरत के इस खातून के घर की बेहरमती करे। गैरत बनी हाशिम को देखिए, यही कूफा होगा और मुखद्दरात इस्मत को लाया जाएगा। मुझे गवारा नहीं है कि फौज इस घर की बेहरमती करे। तैयारी के साथ बाहर तशरीफ ले गए, जंग ऐसी जंग थी कि दुश्मन को अली मुर्तजा याद आ गए, दुश्मन को फौजों पर फौजें मत मंगवाना पड़ी, लेकिन धोखे के साथ सफीर हुसैन को गिरफ्तार कर लिया गया, गड़ा खोद के या दूसरे धोखे के जरिए, मुख्तलिफ रिवायात हैं। और फिर जब दरबार में पहुंच कर या दरबार के बाहर जब पानी मांगा तो कटे हुए लबों से खून इस तरीके से जारी था कि वो खून उस प्याले में गिर गया, पानी न पी सके। मैं कहूंगा कि मुस्लिम कैसे मुमकिन था कि आप पानी पी कर शहीद होते, कुछ ही दिनों के बाद तो आपके आका को प्यासा शहीद होना था, कुछ ही दिनों के बाद तो आका की बेटियों को प्यासा इसी कूफा में आना था। किस तरह से मुमकिन था कि आप पानी पीकर शहादत की मंजिल पर फायज होते। अंदर ले जाया गया, कहा कि सलाम क्यों नहीं किया, तो फरमाते हैं कि मालियल अमीर उससे वल हुसैन,
कि हुसैन के अलावा मेरा कोई अमीर नहीं है। चंद वसीयतें की और उसके बाद दारुल इमारा की छत पे जाके जनाबे मुस्लिम को जब शहीद करना चाहते थे और आखिरी ख्वाहिश पूछी तो दो रकअत नमाज का वक्त मांगा सफीर हुसैन ने। शबे आशूर की याद को भी तो जिंदा करना था ना, मुस्लिम को शहदाए करबला में भी तो शामिल होना था ना, वही कैफियत कायम करनी थी ना, इबादत में आखिरी वक्त गुजारना था ना। जब इबादत में आखिरी वक्त गुजारा, बस आखिरी चंद जुमले, जहमत तमाम, जब इबादत में वो वक्त गुजारा और वो जालिम तलवार उठने लगी तो कहा कि अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्ला, और मक्का की तरफ रुक करके जब ये सलाम किया, हवाओं की दोष पर सफीए हुसैन का ये सलाम आका के कानों तक पहुंचा, लेकिन आका इंतजार कर रहे थे कि इल्मे इमामत से मुझे ऐलान न करना पड़े बल्कि कोई आए जो कूफा की खबर लाए। तो एक शख्स आया जिसने रास्ता बदलना चाहा, लेकिन आका ने उसको बुला लिया और उससे कूफा के हालात पूछे और उसने कहा कि इनके सामने बता दूं या अलग से आपको बताऊं, तो आका ने कहा कि इस वक्त बस वही वफादार बचे हैं कि जिन में और मेरे अहले बैत में कोई फर्क नहीं रह गया, तुम इसके सामने सारे हालात बताओ। तो वो जुमला कहता है कि जिसको न जाने आका हुसैन ने किस तरह से बर्दाश्त किया होगा, कहता है कि आका बस इतना सुन लीजिए कि जब मैंने कूफा छोड़ा तो कूफा की गलियां थी, मुस्लिम का लाशा था, मुस्लिम के पांव में रस्सी बंधी थी, एक घोड़े के पीछे उस रस्सी को बांधा गया था और मुस्लिम का लाशा कूफा की गलियों में फिराया जा रहा था, मैं कुर्बान जाऊं। आका ने हमीदा को बुलाया, मुस्लिम की 7 साल की बेटी, मौला हुसैन की भांजी, अपनी आगोश में भी उठाया, उसके सर पर शफकत का हाथ फेरा, बीबियों ने उसको सीने से लगाया, उसके कानों में बालियां पहनाई, उसको ये एहसास दिलवाया कि तुम यतीम नहीं हुई हो, आका हुसैन तुम्हारे बाप हैं, हम तुम्हारी माएं हैं, हम तुम्हारी बहनें हैं। मैं कुर्बान जाऊं, ये मंजर एक छोटी सी बच्ची देख रही थी। जब आशूरा का दिन आया और ये सदा बुलंद हुई, अला कद कुतिल हुसैन बि करबला, अला कद कुतिल हुसैन बि करबला, तो सकीना समझी कि अब मुझे भी आगोश में बिठाया जाएगा, मेरे कानों में भी बालियां पहनाई जाएंगी, मुझे भी सीने से लगाया जाएगा, लेकिन अजीजों मंजर बदला,